अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू लाइव बॉय एशिया कप स्पेशल ट्रांसमिशन। मैं हूं आपका मेजबान नजीबुल हसनैन और एशिया कप की कल से शुरुआत हो गई है और पहला ही मैच अफगानिस्तान ने अपने नाम कर लिया 94 रन से। फील्डिंग को देखते हुए बहुत ही बुरी परफॉर्मेंस रही दोनों टीमों की, चाहे अफगानिस्तान हो चाहे हांगकांग हो, दोनों ने बड़ी खराब फील्डिंग की है, लेकिन विक्ट्री रजिस्टर की अफगानिस्तान ने। यहां मेरे साथ मौजूद हैं आर एक्सपर्ट कामरान अकमल और बासित अली। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। वालेकुम सलाम। तो कामरान, शुरुआत करते हैं। सबसे पहले ये बताइए कि अफगानिस्तान का जिस तरह से वो ट्राई सीरीज का फाइनल हारे थे, उसके बाद उनके लिए जरूरी था कि वो यहां अर्ली ऑन विक्ट्री हासिल करें जो उन्होंने की, बट ये ग्रुप बहुत मुश्किल है। जिस तरह की क्रिकेट कल वो खेल रहे थे, आगे उनके लिए बड़ी मुश्किलात होंगी। बिल्कुल ऐसे ही है और ऐसे रन रेट के साथ उनको जीतना भी जरूरी था इस टीम के खिलाफ, आगे जाके काम भी आ सकता है। और अच्छी विक्ट्री देखिए, जो ट्राई सीरीज में जो हार मिली है उनको और एक अच्छी मंजी हुई टीम से मिली है पाकिस्तान की, तो मेरे ख्याल से ऐसे कम बैक कंडीशन बेहतर थी थोड़ी सी। आप देखें इतना ब्रेक नहीं हुआ, बैटर्स ने रन्स किए हैं, सदीकुल्ला तो कर ही रहा ट्राई सीरीज में भी किया। फिर सबसे अच्छी चीज जो थी अजमतुल्लाह उमरज़ई ने जो रन्स किए हैं, नबी ने रन्स किए, नंबर 4 पे आके खेला। ठीक है, मेरा नहीं ख्याल कि वो 4 पे सूटेबल होगा, टी20 में ऑलराउंडर है, वहां पे स्पेशलिस्ट कोई बैट्समैन हो वो प्रेशर हैंडल कर सकता है, लेकिन फॉर्म में लाने के लिए उन्होंने एक बैट्समैन कम किया, नबी को 4 पे भेजा, तो अच्छी विक्ट्री जबरदस्त। उसके बाद बॉलिंग में जैसे बॉलिंग की उन्होंने जबरदस्त, और मेरे ख्याल से ऐसे ही जीतना चाहिए था ऐसी टीम के खिलाफ। बिल्कुल ठीक है। लेकिन बासित भाई, जैसे कल हमने इस ग्रुप को डिस्कस किया था, क्या आपको लगता है अगर इन्होंने अपना गेम जिसे कहते हैं ना स्टेप अप नहीं किया, तो क्या ये जो सुपर 4 है उसमें जाने में कामयाब होंगे? क्रिकेट की लैंग्वेज में बोलते हैं कि अफगानिस्तान की टीम जो है ना फट गई है। पाकिस्तान ने जब उन्हें हराया ना आखिरी मैच में, कल मैं देख रहा था उनकी बैटिंग, वो तो क्रेडिट गोज टू हांगकांग फील्डर्स बिल्कुल, वरना तो इनसे 140 भी नहीं बनने थे। सिद्दीकुल्लाह नॉट आउट हो गया, 4 कैच तो उसके छुटे। अब जिस टीम में नबी नंबर 4 पे आ रहा हो, मतलब अफसोस के मैं इसलिए नहीं उसने रन्स करे, अच्छा खेला, बॉलिंग का स्टैंडर्ड नहीं था ना। कोई अच्छी बॉलिंग होती तो ये 120 भी नहीं करते। सही बात है, अच्छी बॉलिंग अच्छी ये फील्डिंग। फुटबॉल की टीम बन गए। जिस तरह ब्राजील और अर्जेंटाइन के प्लेयर है ना, लीग में बहुत अच्छा खेलते हैं, मुल्क से खेलते हैं तो वो बाहर हो जाती है टीमें। अफगानिस्तान ने जो क्रिकेट खेली है, मेरे हिसाब से बॉलिंग स्पिन डिपार्टमेंट ही अच्छा है। अब आप बताओ ना, प्लेयर ऑफ द मैच जो हुआ है उसने कितने रन दिए? 4 रन दिए। वो ऐसा बॉलर थोड़ी है अजमत यार, माना बैटिंग अच्छी करी उसने, फॉर्म नहीं थी, पहला 50 करा है, लेकिन अफगानिस्तान सुपर 4 में आ जाएगी तो मेरे लिए अब सरप्राइज होगा। और दूसरा आपने जैसे कहा ना कि कमबैक अच्छा किया, देखिए कमबैक उस वक्त अच्छा होता है क्वालिटी टीम थोड़ी सी बेहतर टीम हो। हांगकांग की टीम एशिया कप होता है तो नजर आती है, वैसे हमें कहीं नहीं नजर आती, तो फिर उनके खिलाफ तो मेरे ख्याल से जो फॉर्म में भी नहीं है, मुझे तो नजर आ रहा है कि रहमतुल्लाह गुरबाज आउट ना हो तो वो मुझे लगता है इस बॉलिंग लाइनअप के खिलाफ 150 कर जाए, लेकिन वो भी अपनी शॉटें रोक नहीं रहा, रिस्क कम नहीं कर रहा। गुरबाज की इतनी बुरी फॉर्म इतने अरसे से चल रही है, वो भी फ्रेंचाइज का प्लेयर बन गया ना। आईपीएल खेलता है, दूसरी लीग में खेलता है, वहां परफॉर्म कर देता है, मुल्क के लिए परफॉर्म नहीं करता। आप ये देखो, नबी कल 7 बॉलर ने बॉल करे, नबी ने बॉल नहीं करे, वो बैटिंग कर ली ना। तो मतलब ये मुझे बासित अली ने ये बात बोली थी कि एशिया की नंबर 2 टीम, इस टीम को के बारे में नहीं बोला था। हाँ। वो टीम जिसने अपना वर्ल्ड कप में पाकिस्तान को हराया था ना, उस टीम को देख के हुए मैंने बोला था। ये तो सिद्दीकुल्लाह पे डिपेंड कर रही है, इब्राहिम पे डिपेंड कर रही है। तो उनकी बैटिंग ये बिल्कुल बेकार अभी है। बैटिंग में ना टॉप 3 पे डिपेंड कर रही है। टॉप 3 जिस दिन तीनों आउट हो गए तो ये 130 120 करेंगे, और जैसी कंडीशन थी यहाँ पे कोई क्वालिटी टीम बॉलिंग होती ना, नए बॉल पे जितना घास लग रहा था इतना स्कोर नहीं होना था, अंडर 150 होना था। स्कोर कार्ड पर एक नजर डाल लेते हैं। अगर स्क्रीन पे हमारे स्कोर कार्ड आ जाएगा तो हमें सारी चीजें थोड़ी क्लियर भी हो जाएंगी कि कल के मैच में क्या हुआ। सिद्दीकुल्लाह अतल के 73, उसके अलावा मोहम्मद नबी ऊपर नंबर पर गए 33 ऑन 26, और फिर अजमतुल्लाह उमरज़ई की शानदार 50 21 बॉलों पे, जिसमें 2 चौके और 5 छक्के उन्होंने लगाए हैं। 252 के स्ट्राइक रेट से वो खेलने में कामयाब हुए और 188 का स्कोर बनाया, जो कि एक पॉइंट पे लग रहा था कि ये पॉसिबल ही नहीं होगा, इतना बड़ा स्कोर नहीं बना पाएंगे। जैसे अभी बासित भाई ने कहा कि कोई अच्छी बॉलिंग होती या कैचेस पकड़ लेते तो 120 130 भी मुश्किल था। जहां बात हो रही है कैचेस की, तो कल सिर्फ हांगकांग चाइना ने नहीं बल्कि अफगानिस्तान ने भी बहुत गलतियां की हैं। 7 कैचेस ओवरऑल इस मैच में छूटे हैं, वो आपको पहले हम दिखा देते हैं।
ہانگ کانگ کے اور پھر اس کے بعد افغانستان کے. آئیے اسکرین پہ دیکھتے ہیں. پریشر آف پلئنگ ایٹ اے بگ اسٹیج. کچھ لائٹ کا مسئلہ ہوگا. میں اس لیے نہیں کہہ رہا کہ وہ ٹیم تو ہے ہی خراب ہانگ کانگ, لیکن افغانستان تو اچھے ہیں نا. وہ کیچز ڈراپ کر رہے ہیں. پھر لائٹ کا کام مسئلہ ہوا تو کیا بجھا دے؟ نہیں مطلب بعض گراؤنڈ ایسے ہوتے ہیں جہاں پہ بال اتنا صحیح کلیئر نظر نہیں آتا. صحیح بات. جیسے لاہور میں آپ کو یاد نہیں ہے وہ جو تھا رویندرا کو جو بال لگی تھی تو بال نظر نہیں آئی. لیکن یہ جو آپ نے بات کی نا, یہ ایسا سٹینڈرڈ کیوں ہے؟ ہر بار وہ ہم لوگ بات کہتے ہیں نا, ان ٹیموں کو آپ ایٹ لیسٹ سال میں نا 6-8 مہینے بزی رکھنا پڑے گا. کہیں نہ کہیں کرکٹ وہ کھیلتے رہے, اپنے سے بہتر کنٹری میں جا کے, ان کی ڈومیسٹک ٹیموں میں جا کے, نیشنل T20 ون ڈے ہو گیا, وہاں پہ ICC کو ACC کو سوچنا چاہیے. وہاں جب ڈومیسٹک ہو رہی ہو, جو قریب ہو, وہاں پہ ان کو بھجوانا چاہیے, اور پھر ہی جا کے یہ بہتر ہوں گے. پھر وہ فل ٹائم کرکٹ کو بھی ٹائم دیں گے اور وہ ایک ریسپانسبلٹی سمجھیں گے. تو یہ چیزیں کرنے والی ہیں. جی کامی اصل میں نا 6 اوور کی کرکٹ بہت زیادہ ہوتی ہے, اور وہ بھی مطلب مصنوعی ٹرف پہ. ان کا ملیشیا میں گراؤنڈ ہے پراپر وے. اس لیے کہہ رہے ہیں نا کہ ان کو پھر آپ کو کھلانا پڑے گا. اگر جاب کرتے نا تو وہی میں کہہ رہا ہوں, پھر جابس نہیں کریں گے, فل ٹائم کرکٹ میں آئیں گے, ان کو فائنینشلی تھوڑا سا دیکھیں پروفیشنل کرکٹ کے لیے تو یہ کرنا پڑے گا. یہ بات جو ہے نا کہ آپ ان کی یہ ڈومیسٹک میں آ کے ٹیمیں, جس ریجن کی ٹیم ہے اس بڑی ٹیم کے ملک جا کے اور وہاں ان کی ڈومیسٹک میں کھیلیں ایز اے ٹیم, تو بہت جیسے نیدرلینڈ ہے, انہوں نے ورلڈ کپ میں کتنا اچھا پرفارم کرا, لیکن وہ لوگ بھی جاب کرتے ہیں, فل ٹائم ان کا کرکٹ نہیں ہے. USA کے لڑکے بھی اسی طرح. تو یہ چیزیں میرا خیال ہے ICC کو پلان بنانا چاہیے سب کے لیے. 3 سال پہلے ہم نے بات اس پہ بڑی کی تھی. ان ٹیموں کو ایسے یوز کرنا چاہیے, پلیئروں کو کرنا چاہیے. جہاں تک فیلڈنگ کی دیکھیں, فیلڈنگ میں میرے خیال سے تھوڑا سا آپ کہہ سکتے گرمی بھی بہت تھی, پھر بیٹنگ ہوئی ہے. تھوڑے سے افغانستان نے بہت زیادہ ایکسپیریمنٹ کیے ہیں اس میچ میں. آپ دیکھیں نبی کو بولنگ نہیں کروائی, 4 پہ بیٹنگ کروا دی ہے. عظمت اللہ عمر زئی کو, گلبدین نائب کو کھلایا. تو انہوں نے کہیں نہ کہیں کمپرومائز کیا. وہ چاہ رہے ہیں کہ ہم بیسٹ کمبینیشن سری لنکا اور بنگلہ دیش کے خلاف بنا سکیں اور اچھی وکٹری حاصل کریں. بھائی آج کا جو دوسرا میچ ہے وہ انڈیا ورسز UAE دبئی میں ہے 7:30 بجے. اس میچ پہ ہم بعد میں آئیں گے. اب ہم بات کریں گے پاکستان ٹیم کے حوالے سے, کیونکہ کل اتنی بات ہو نہیں پائی تھی. کل ہم ذرا پریس کانفرنس پہ بھی زیادہ بات نہیں کر پائے تھے. خیر, پاکستان میچز ان ایشیا کپ وہ آپ کی اسکرین پر آ جائے گا. پاکستان کا پہلا میچ 12 تاریخ کو پاکستان عمان کے خلاف کھیلے گا دبئی میں. اس کے بعد 14 کو پاکستان کا ہندوستان سے مقابلہ ہے دبئی میں, اور پھر پاکستان اور UAE یہ لاسٹ میچ ہے گروپ سٹیج کا. تو یہ پاکستان کا جو ہیں وہ میچز ہیں, اور اس کے بعد اسکواڈ بھی آپ کے سامنے اسکرین پر آ جائے گا. سو دین وی کین ڈسکس ون بائی ون. باسط بھائی, جو ہم بات کر رہے تھے کہ ٹرائی سیریز جو ہے وہ پاکستان کے لیے ایک تیاری کا پروسیس تھا, وہ تو ہمارے لیے ٹھیک ٹھاک ہو گیا, لیکن اس کے بعد بھی بہت سارے سوال ہمارے پاس کھڑے ہوئے ہیں, کیونکہ ہم نے جن پلیئرز کو موقع نہیں دیا, جو بینچ پہ ہیں ان کا کیا ہوگا, جو ابھی بھی اس میں فارم میں نہیں آئے ان کا کیا ہوگا. تو اوور آل کیسے دیکھتے ہیں؟ نجیب دیکھو, جو نہیں کھیلے وہ نہیں کھیلیں گے. ہاں, جو نہیں کھیلے, سیدھی سی بات ہے. کوئی بھی مینجمنٹ ہو, چاہے میں ہوں چاہے کامران ہو, اس مینجمنٹ میں وہ چانس نہیں لے گا. انہوں نے جو اپنے 12-13 لڑکے بنائے ہوئے وہی لڑکے کھیلیں گے. اور پہلا میچ عمان سے وہ تو میرا خیال ہے ایپیٹائزر ہی ہے. ظاہر ہے مین میچ تو 14 تاریخ کا ہی ہے. پوری ٹورنامنٹ کی جان جو 14 تاریخ کا میچ ہے. پاکستان کے پاس اچھا ٹائم ہے, جس وے میں وہ کھیلتے ہوئے آ رہے ہیں, پریکٹس ملی ہوئی ہے, میچ پریکٹس. انڈیا کو میچ پریکٹس 7 مہینے سے T20 نہیں کھیلی نا, مطلب میچ پریکٹس نہیں ہے. وہ مانا ان کے نمبر 1 ٹیم ہے اس ورلڈ میں, لیکن پاکستان کے پاس اچھا چانس ہے کاؤنٹر اٹیک کرنے کا. جو پریس کانفرنس میں نے دیکھی نا, اس میں سلمان علی آغا نے جو جواب دیا نا وہ بہت اچھا دیا. بھائی آپ پرفارمنس کریں, دنیا کے سارے میچ ایک طرف, پاکستان انڈیا کا میچ مین ہے. جو وہاں پرفارم کر دے وہ پورے سال کے لیے ہیرو ہوتا ہے, یہ پاکستان میں بھی اور انڈیا میں بھی. تو بیسٹ چانس ہے یار اپنے بازو پہ. اور دوسرا, اگر کسی فارمیٹ میں یہ ہو سکتا ہے تو دس از دا فارمیٹ. 100% ون ڈے میں بہت مشکل ہے اور ٹیسٹ میں امپاسبل ہے, بیکاز جس میں آپ کی اسکل جتنی زیادہ بہتر ہوگی وہ بڑا فارمیٹ جیتتا جاتا ہے. اس میں تو تکے باز بھی تکا مار سکتا ہے, اس میں تو تکا لگ سکتا ہے. کیوں کامران؟ بالکل ایسے ہی. باسط بھائی نے 1 سال کم بتایا, میں تو 2-2.5 سال سمجھوں گا. وہ سپر سٹار رہے گا, جو پرفارمنس کرے گا. صحیح بات ہے, اس کی پرفارمنس یاد رکھی جائے گی, اسی پرفارمنس میں وہ کھیل جائے گا. بے شک وہ 20-0 کر لیں, لیکن یہ ہے کہ پریشر والا میچ ہے. دونوں ٹیموں میں جو نئے لڑکے ہیں
اور فرسٹ ٹائم ایک دوسرے کے خلاف کھیلیں گے, وہ بھی ایک پریشر ہوگا. دونوں ٹیموں کے لڑکے جو ہیں, نو ڈاؤٹ آن پیپر ٹیم بہت زبردست ہے, 7 مہینے سے T20 میچ نہیں کھیلے, نمبر 1 ٹیم ہے, وہ اسی طرح ہی گراؤنڈ میں اتریں گے, وہ کوئی ایکسکیوز نہیں دیں گے. تو میرے خیال سے ہماری ٹیم نے ٹرائی سیریز اچھی جیتی ہے, کانفیڈنس ہے, اس کا فائدہ ہونا چاہیے, سرپرائز کر سکتی ہے پاکستان ٹیم, اور وہ گیم پلان اچھا ہونا چاہیے, پلینگ 11 اچھی ہونی چاہیے. پہلا میچ جو ہے نا, اپنی بالنگ کیا کھلائیں گے, وہ کیا کمپرومائز پھر اسپنرز میں کریں گے, فاسٹ بولرز کھلائیں گے, بیٹنگ اتنی لمبی کریں گے, یہ ساری چیزیں میرے خیال سے عمان والے میچ پہ پتہ چل جانی چاہیے کہ ہمارا یہ 14 تاریخ کو پلینگ 11 ہماری یہ ہوگی, اور اس اپروچ کے ساتھ. باسط بھائی مسکرا رہے ہیں, کچھ یاد آیا آپ کو؟ ہاں یاد آیا, ابھیشیک شرما تو پکی وکٹ ہے سفیان مقیم کی. اچھا کیوں وجہ؟ 2 دفعہ کھیلا, دونوں دفعہ آؤٹ کرا, دونوں دفعہ لڑا اس سے. تو وہ پرانا ایک مجھے واقعہ یاد آ گیا. تو سفیان مقیم اگر کھیلتا ہے تو پکی وکٹ ہے ابھیشیک شرما. چلیں یہ دیکھتے ہیں, 14 تاریخ کو دیکھیں گے, 14 تاریخ کو پتہ چلے گا. لیکن ابھی جو میں آپ سے بات کر رہا تھا نا کہ کچھ سوالات رہ گئے ہیں, اس میں جو سب سے بڑا سوال ہے وہ ہے صاحبزادہ فرحان, بیکاز ہماری ان سے بہت زیادہ ایکسپیکٹیشن ہے, جس طرح ڈومیسٹک پرفارمر ہے, اور تھوڑا بہت وہ ٹرانسفر بھی ہوا ہے انٹرنیشنل کرکٹ میں, بٹ اس ٹرائی سیریز میں وہ بٹس اینڈ پیسز میں سٹارٹ تو دے رہے ہیں, انٹینٹ نظر آ رہی ہے, بٹ ایسی انٹینٹ پھر وہی والی بات ہو جاتی ہے, ایسی انٹینٹ کا فائدہ کیا جب آپ رن آگے نہیں بڑھا پا رہے. نجیب دیکھو رول کیا دیا گیا ہے, سب سے بڑی چیز یہ ہے, کیا اس کو 6 اوور تک کا رول دیا گیا یا تھرو آؤٹ 15 اوور تک کا رول دیا گیا. بعض پلیئر ہوتے ہیں جیسے ابھیشیک شرما ہے, تو اسی طرح صاحبزادہ فرحان بھی ہے, اسی طرح سائم بھی ہے, حارث کی بھی یہی میں بات بولتا ہوں, جب وہ ٹاپ آرڈر پہ آتے ہیں نا, انہیں رول دیا جاتا ہے 4 اوور کا, جو غلط ہے, ایشیا میں نہیں. ہاں کوئی باؤنسی ٹریک ہو وہاں پہ سمجھ میں آتا ہے, جہاں پہ آپ نے سامنے کی طرف رن بنانے تو یہاں پہ ان کا کھڑا ہونا ضروری ہے. ہم ٹاپ 3 پہ ڈیپینڈ کر رہے ہیں. ہمارا جو بچہ سب سے زیادہ انفارم ہے وہ ہے حسن نواز, وہ نیچے چلا گیا ہے. ایک یہ تو ہمارے یہاں پرابلم ہے نا, کامران نے اس بات کو بڑا آئیڈینٹیفائی کیا تھا کہ بس چھکا مارنے والا پلیئر ہو اس کو آہستہ آہستہ نیچے ہی لے غلط جاتے ہیں. ہے, وہ بڑی نہیں کھیلتا ہے یار, 6 پہ بھیجنا شروع کر دیا آپ نے, اوپنر شروع ہوا تھا, غلط ہے. ناانصافی ہے. آپ کو نمبر مطلب اسپیسیفک جو نمبر ہے نا وہ رکھنے پڑیں گے. اب آپ بتائیں نا, قربانی کا بکرا تو سب سے زیادہ وہ بنایا ہے اپنا فخر زمان, 4 پہ کھیلا, آپ کو یاد ہے 4 پہ بھی کھیلا, 3 پہ بھی کھیلا, بالکل صحیح بات ہے اوپنر. تو ہمارے یہاں یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے, ہمیں مڈل آرڈر ہی نہیں ملتا, کوئی اوپنر کو مڈل آرڈر بنا دے. کیریکٹر مل رہے ہیں کیونکہ وہ ابھی آغا سلمان نے اپنے اس میں جب ان سے بات ہوئی آفٹر میچ ٹرائی سیریز میں, تو محمد حارث کی فارم کو لے کے بہت بات ہو رہی تھی کہ وہ چل نہیں رہے اور ان سے رن نہیں ہو رہے, اور آپ کے پاس پراپر کیپر کا کوئی آپشن اور ہے نہیں. تو انہوں نے کہا کہ اس نے تو اپنے نمبر کی قربانی دی ہے, وہ ایک زبردست کیریکٹر ہے. تو کیریکٹر کا ہمیں کیا کرنا ہے, مجھے نہیں سمجھ میں آئی بات. کیریکٹر بالکل جملہ صحیح, 16 نے صحیح بولا ہے. کیریکٹر ہی تو تھا جس نے بولا تھا بابر اعظم کو تیز کھیلنا چاہیے. کیریکٹر تھا تو بولا نا, اب پہلے اپنی بیٹنگ پہ تو دھیان دو. 4 بالوں میں وہ 40 بار اسٹرگل کر رہے ہیں اور وہ سکھا رہے ہیں بابر اعظم کو صحیح کھیلنا چاہیے. کیا ہو گیا؟ دیکھیں وہ بات کافی ہو گئی ہے میرے خیال سے. ایسے پلیئرز کو تو یہ تعریف کرنی چاہیے کہ ہمیں اس سے سیکھنا چاہیے کہ کیسے اننگز بلڈ کرنی ہے, کیسے پرفارمنس کرنی ہے. یہ تو اس کا حارث سے نہیں, بابر سے سیکھنا چاہیے. بابر سے ان ون ڈے, ان ٹیسٹ, جو ناٹ ان T20. کوئی بھی کرکٹ کھیل رہا ہو, بیٹنگ سیکھنی اس سے. اگر بابر سے سیکھے گا تو باہر ہو جائے گا. میں نے یہی سوال نا میں نے دیکھا کہیں پہ سائم ایوب سے بھی پوچھا گیا تھا بابر کے متعلق, تو اس نے ایگزیکٹلی یہی کہا تھا کہ یار ہم کیا اس کے متعلق بتائے, ہمیں سیکھنا چاہیے اس سے, وہ کیسے بیٹنگ کرتا ہے, ہمیں ضرورت ہے, ہم کیا ان کے متعلق بتا سکتے ہیں جو دنیا فین ہے. تو یہ بڑا اچھا اس نے جواب دیا. رسپیکٹ. محمد حارث کے لیے آپ نے بھی ایک بات کہی تھی کہ نمبر ٹھیک نہیں, اس کو اوپر جانا چاہیے. میرا پوائنٹ یہاں یہ ہے کہ وتھ صاحبزادہ فرحان, سائم ایوب اینڈ فخر زمان, اب ان میں سے کس کا نمبر دے دیں؟ دیکھیں بالکل ایسے ہی ہے. یہاں پہ آپ کو صاحبزادہ کی جگہ دے سکتے ہیں, جیسے باسط بھائی نے کہا صاحبزادہ باہر کر دیں. ابھی آپ ہی نے بولا نا, مجھ سے سوال پوچھا کہ اس سے پرفارمنس نہیں ہو رہی. پرابلم ہے, بٹ یو بلیو دیٹ ہی کین ڈو اٹ. کیا آپ محمد حارث سے یہ ایکسپیکٹیشن رکھتے ہیں؟ میں تو نہیں رکھ رہا. تو اس وجہ سے آپ فرحان کو نہیں بٹھا سکتے. دیکھیں میں تو رکھ رہا ہوں, میں چاہ رہا ہوں کہ یہ ٹاپ آرڈر میں کھیلے. 6 اوورز کا جو اس کو رول ہے, اگر جتنا وہ 6 اوور کھیل گیا. ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں, یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک, ہمارے ساتھ رہے.
वेलकम बैक टू अ स्पेशल ट्रांसमिशन. कामरान अकमल और बासित अली तो हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं. इस वक्त हमें ज्वाइन किया स्पोर्ट्स कॉरेस्पॉन्डेंट शाहिद हाशमी साहब ने. उनकी तरफ भी बढ़ते हैं. शाहिद साहब, अभी बात हो रही थी पाकिस्तान टीम के स्क्वाड को देखते हुए, आपकी क्या एक्सपेक्टेशन है इस टीम से इस एशिया कप में? देखिए, जब से ट्राई सीरीज जीती है पाकिस्तान ने, उस वक्त से उम्मीद भी बढ़ गई है, भाव भी बढ़ गए पाकिस्तान के, और पाकिस्तान के मैचों के टिकट भी बड़ी तेजी से फरोख्त होना शुरू हो गए. जब ट्राई सीरीज शुरू हुई थी तो उस वक्त इतना इंटरेस्ट नहीं था. यहाँ जो भी मिल रहा था वो कह रहा था कि नहीं, पाकिस्तान की टीम में तो इतना दम नहीं नजर आ रहा. लेकिन जब से ट्राई सीरीज जीती है, लोगों में एक उम्मीद बन गई है. जिस तरह सलमान आगा अपने प्लेयरों को सपोर्ट कर रहे हैं, जिस तरह माइक हैसन बोल रहे हैं, जिस तरह हमारी टीम के खिलाड़ियों ने खेला है, उससे लोगों के ख्यालात बदले हैं. आधे घंटे पहले कुछ ट्वीट होता था और आधे घंटे के बाद कुछ और ट्वीट हो जाता है. तो टीम ने ख्यालात बदले हैं. उम्मीद यही है कि अच्छा करेगी पाकिस्तान. अच्छा, आपकी कोच से क्या एक्सपेक्टेशन है? एज अ कोच माइक हैसन को कैसा देख रहे हैं? देखिए, कोच अच्छा है, उसको टाइम देना पड़ेगा. माइक हैसन ने जब फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेलने की कोशिश की, वो 2-3 दफा ओटागो का 12वां खिलाड़ी तो रहा, लेकिन फर्स्ट क्लास क्रिकेट नहीं खेल सका. तो उसने 20 साल की उम्र में ही सोच लिया था कि मैं कोचिंग करूंगा. और जब उसने इंग्लैंड में कोचिंग ऑफ स्कूल में दाखिला लिया तो उसको फाइनल एग्जाम्स में जो 2 टॉपिक पे मेडल मिली ना, एक डेविड लॉयड मेडल मिला, एक रे इलिंगवर्थ मेडल मिला. वो बड़े नजीब इंटरेस्टिंग टॉपिक्स पे उसको मेडल मिला. कम्युनिकेशन विद द प्लेयर्स, एंड नंबर 2, हाउ टू हैंडल डिफिकल्ट कन्वर्सेशन विद अ डिफिकल्ट प्लेयर. तो उसने डिफिकल्ट प्लेयर को कन्वर्सेशन करके बता दो दिया कि तू स्पिन पे हल्का है, थोड़ा सा स्ट्राइक रेट बढ़ा लो. तो दोनों को, डिफिकल्ट प्लेयर्स को उसने समझा दिया. और उसने न्यूजीलैंड की कोचिंग भी इसी तरह की कि जिस तरह वो जब पहली सीरीज में आया तो उसने कप्तान को कह दिया कि ये मेरा कप्तान नहीं है, इतना अच्छा कप्तान नहीं है, और रॉस टेलर को हटा दिया. बड़ी ह्यूज कंट्रोवर्सी हुई, लेकिन उसने अगले 4-5 साल जितनी भी कोचिंग की न्यूजीलैंड में, न्यूजीलैंड को बना दिया. तो मुझे उम्मीद है इस कोच से कि ये जरूर अच्छा करेगा, लेकिन हमें टाइम देना पड़ेगा. बिल्कुल, यही सवाल आप दोनों से. बासित भाई, आपसे शुरू करता हूं. अभी तक हैसन की कोचिंग को कैसा देखा है, और क्या आपको लगता है कि ये पाकिस्तान की जो पिछले 5-6 साल से जो बुरी हालत है उसको जो बेहतरी लाने में अहम किरदार अदा कर सकता है? कोचिंग के साथ आपके जो प्लेयर्स का पूल होता है ना, वो बहुत इंपॉर्टेंट है. वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट करता है. है. क्या वो कोच की लैंग्वेज को समझ रहे हैं या नहीं. कम्युनिकेशन, जैसे अभी शाहिद भाई बता रहे हैं, अगर अंडरस्टैंडिंग बन जाती है माइक हैसन की इन प्लेयर्स के साथ, क्योंकि इसमें कोई सब बोलेंगे नई टीम, मेरे हिसाब से एक ही नया बच्चा है, बाकी तो पुराने लड़के ही हैं. अगर इनके साथ इनका एक हेल्पर वाला एटीट्यूड हो गया ना, तो टीम इंप्रूव कर सकती है. लेकिन माइक का जो सबसे बड़ा इम्तिहान है, एशिया कप में इंडिया से 3 मैच होने चाहिए. मेरी नजर में पाकिस्तान फाइनल हार जाए, लेकिन फाइनल में पहुंचना है बहुत जरूरी है. तो माइक हैसन की ये जीत है और पाकिस्तान की जीत है. बिल्कुल ठीक है. कामरान, आप क्या कहते हैं? अभी तक जितनी हमने देखी है कोचिंग, और आगे आने वाले वक्तों में क्या एक्सपेक्टेशन है? देखिए, रेपुटेशन तो है, बड़ी पॉजिटिव न्यूज, लेकिन ये है कि अभी क्वालिटी टीमें कोई खिलाफ नहीं खेले हुए. अभी हम सिर्फ अपने से नीचे वाली टीमों के साथ खेले हैं. अभी इंडिया के साथ होगा, श्रीलंका के साथ होगा, टॉप 5 टीमों के साथ होगा. उस वक्त पता चलेगा कि जितना टाइम मिला है, 1 साल ऑलमोस्ट हो जाएगा, तो क्या तैयारी की है, हम आगे का कैसे लेके चल रहे हैं, तो वो सारी चीजें उस वक्त पता चलेगी. अभी फिलहाल हम लोग अच्छा कर रहे हैं, अच्छे ट्रैक पे हैं, अच्छी चीजें हैं. कुछ एक्स्ट्रा मैं समझता हूँ कि हम लोग एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं कंडीशन के मुताबिक. अभी वो चीजें इम्प्लीमेंट नहीं हो रही जो होनी चाहिए. हमने ट्राई सीरीज में भी देखा, फाइनल में वो चीज हुई, एक दूसरी चीज पे हमने वीक कर दी, फास्ट बॉलिंग, वो मौका नहीं बना. लेकिन ये अब आपको देखना पड़ेगा सारी चीजें. तो अभी फिलहाल अच्छा जा रहा है. बिल्कुल. और कैप्टन, जैसे आपने कहा ना, कोच और कप्तान दोनों के लिए एज गुड एज देयर टीम, वो पूल ऑफ प्लेयर बड़ा मैटर करते हैं. सलमान अली आगा की पोजीशन इस वक्त कैसी देख रहे हैं? क्योंकि एक वक्त था जब ये कहा जाता था कि ये T20 का प्लेयर ही नहीं है, और अब वो T20 का कप्तान भी, और इन लड़कों को लेके तो चल रहा है. व्हाटएवर यू से. नजीब, देखो, बात सलमान अली आगा की नहीं है, बात 3 प्लेयर की है. बाबर आजम, रिजवान और सलमान अली आगा. ये तीनों T20 की टीम में फिट नहीं होते मेरी नजर में. मैं अपना ओपिनियन दे रहा हूँ. रिजवान फिट होता है, लेकिन नीचे नंबरों पे. टॉप ऑर्डर में तो सवाल ही पैदा नहीं होता ना कि साइम है, फखर है, साहबजादा है. अभी जो अब तो वो अभी 11 में है भी नहीं दोनों. सलमान अली आगा का भी वही रोल है जो माइक हैसन का रोल है. माइक हैसन प्लान देता है, वो इम्प्लीमेंट करता है सलमान अली आगा ग्राउंड में. जरूरी नहीं है वो प्लान
کامیاب ہو تو آپ کے پاس پلان بی بھی ہونا چاہیے, پلان سی بھی ہونا چاہیے, کیونکہ فیصلہ سلمان علی آغا نے کرنا ہے نا. مائک ہیسن تو گراؤنڈ میں نہیں آئے گا, اسپیشلی فیلڈنگ کے وقت کس بالر کو کس ٹائم پہ بال دینی ہے, کون سامنے بیٹر ہے, کیا پلاننگ ہے, کیا فیلڈ پوزیشن ہونی چاہیے. یہ ساری جو میجر سچویشن ہے جو وہ سلمان علی آغا کی ہے, وہ کس طرح ہینڈل کرے گا پریشر میں صحیح معنوں میں جب پتہ چلے گا. لیکن ابھی تک جن سے میچ ہوئے ہیں اس نے اچھا ہینڈل کرا. جس طرح اس نے سائن کو بالر بنا دیا, میری نظر میں سائن بالر نہیں ہے, لیکن کانفیڈنس دیکھ کر کسی کو بالنگ کروانا وہ ایک علیحدہ ہی چیز ہے. اور سائن نے پروو کرا ابھی جو جس کو آپ فائنل بول رہے ہیں, میرے لیے تو ایک روٹین والا میچ تھا. ہم تو اس میں پچ کے حساب سے اس نے ڈیلیور کرا. مین امتحان ہوگا اس ایشیا کپ میں جب ہندوستان سے بالر کا نام ہے محمد نواز. اچھا, نواز کا امتحان ہوگا یہ کہہ رہے ہیں آپ؟ وہ تو 25 سال سے امتحان دے رہا ہوں. میں وہ نواز صاحب کا بات نہیں کر رہا, اسی نواز کی بات کر رہے ہیں کہ اس کے امتحان ختم ہی نہیں ہو رہے. لیکن مجھے کامران, جو یہی بات اب میں شاہد بھائی کی طرف بھی بڑھوں گا, کپتان کے حوالے سے مجھے بتائیے کہ ایک طرف تو باسط بھائی یہ بات کہہ رہے ہیں کہ سائن کو بالر بنا دیا, انفیکٹ آل راؤنڈر بنا دیا, آئی سی سی کی نئی رینکنگ میں وہ 10ویں نمبر پہ آ گیا آل راؤنڈرز میں. لیکن پوائنٹ یہ ہے کہ یہاں پہ پھر یہ دو دھاری تلوار ہے, آپ اپنے مین بالر کو بعد میں یوز کر رہے ہیں سائن کی وجہ سے. بالکل ایسے ہی دیکھیں, جو پلان کوچ دے رہا ہے نا وہ کپتان اندر امپلیمنٹ کر رہا ہے. مجھے جہاں تک نظر آ رہا ہے کہ اس کا اپنا مائنڈ کم نظر آ رہا ہے باہر سے جو پلان دیا جا رہا ہے. دیکھیں پاس میں جو کپتان ہوتے ہیں نا وہ خود ہی لڑتے تھے, جیسے یونس بھائی تھے, انجی بھائی تھے, شاہد بھائی خود اپنا پلان اندر لے کے جاتے تھے, امپلیمنٹ کرتے تھے, اپنی مرضی سے ڈیسیژن لیتے تھے. بابر کرتا رہا ہے, رضوان کرتا رہا ابھی. تو میرے خیال سے اس وقت صحیح آئیڈیا ہوگا کہ جب میں نے کہا نا جب اچھی ٹیمیں آئیں گی, کوالٹی سائیڈ آئے گی تو ساری چیزیں سامنے نظر آ جائے گی, تو اس کے بعد کوچ کو بھی اندازہ ہوگا, کپتان کو بھی کر سکیں گے کہ کس کیا پرفارمنس. ابھی ہم کچھ نہیں کر سکتے, ہم ایکسپوز ہو گیا نیوزی لینڈ ٹور پہ 4-1 سے سیریز ہم لوگ ہار کے آگے, ایک میچ جیت کے آئے ہیں, تو یہ چیزیں سامنے رکھ کے بات. شاہد صاحب, سلمان علی آغا کے حوالے سے یور تھاٹس, بیکاز مجھے ایسا لگتا ہے کہ جتنی کیپیبلٹی ہے اس کے حساب سے ابھی تک وہ بہت اچھا کر رہا ہے, لیکن ہمارے جو ایکسپرٹس کی بات ہے وہ بھی صحیح ہے کہ جب بڑی ٹیمیں آئیں گی تبھی پتہ چلے گا نا. ابھی آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ ایگزیکٹلی, جب بڑی ٹیمیں آئیں گی پتہ چلے گا. لیکن نیوزی لینڈ میں بھی اس نے 5 میچوں میں سے 2 میچوں میں بڑی اچھی اننگز کھیلی. جو اس کا کریئر اسٹرائک ریٹ سے اس سے بڑھ کر کھیلا. نہیں جی شاید بھائی, ہم لوگ اوور آل ٹیم کی بات کر رہے ہیں, وہ آپ صرف ایک پلیئرز کی بات کر رہے ہیں. کپتانی کا نہیں, اوور آل کپتانی کا پوچھ رہا ہے وہ مجھ سے. ٹیم کی بھی بات میں کروں گا. جس طرح اس نے ٹیم میں لڑکوں کو بیک کیا ہے نا, فرحان صاحبزادہ فرحان کو, فخر کے بارے میں ہمیشہ اچھے الفاظ استعمال کیے, سائن کو جس طرح وہ یوز کر رہا ہے, جس طرح شاہین شاہ افریدی نے ٹرائی سیریز میں بالنگ کی ہے, آلدو اتنی وکٹیں نہیں لی لیکن اکنامیکل بالنگ کی ہے, بار بار جا کے اس کو بتانا, بار بار جا کے اس کو سمجھانا. حارث کو جس طرح بیک کرنا, ایک فلاپ پلیئر کو بلیک کرنا بڑا کانفیڈنس کی بات ہے, بڑے دل جگرے کی بات ہے کہ ایک کپتان اس طرح اس کو سپورٹ کر رہا ہے. اور افغانستان کے خلاف جو پہلے میچ میں اس نے اننگز کھیلی تھی 36 بال 56, 157 158 کے اسٹرائک ریٹ سے, اس سے انٹینٹ کم از کم نظر آ رہا ہے. آلدو ابھی بہت زیادہ ورک کرنا ہے سلمان کو, لیکن سب سے مین چیز یہ ہوگی کہ جب بڑی ٹیموں کے خلاف کھیلے نا سلمان, تو اپنے آپ کو چھپائے نہ, 4 5 6 پہ چلا جائے, جو اس کا نمبر ہے اسی پہ بیٹنگ کرے, فائٹ کو ٹیک آن کرے, ہیڈ آن لے. ٹھیک ہے جی, کچھ کہنا چاہیے؟ ٹرائی نیشن کا جو ابھی آخری میچ ہوا ہے اس میں بھی اس نے بہت اچھی بیٹنگ کری ہے, بہت اچھی بیٹنگ جو ایک اوور میں 2 چھکے مارے نا, وہ بہت اچھی بیٹنگ کری. راشد کو بہت اچھا, راشد کو 2 چھکے مارنے, پہلے میچ میں بھی 2 چھکے لیگ سائڈ پہ سویپ ٹائپ کرتے ہوئے شاٹ, اور آخری میچ میں بھی. اور آخری میچ میں آلدو شروع میں وہ اسٹرگل کر رہا تھا, لیکن راشد کے آخری اوور میں 17 رن لینا بہت بڑا کمال, بہت مشکل کام ہے. شاہد صاحب, یہ راشد کا ذکر نکلا ہے تو ذرا یہ بتا دیں, کل پریس کانفرنس میں وہ کچھ سوریا کمار یادو سے کچھ زیادہ ہی دوستی ہوئی تھی, کیا وہ پاکستان کی وجہ سے وہ ذرا زیادہ اس طرف جھکاؤ ہو رہا تھا, یا ویسے ہی کیونکہ آئی پی ایل بھی کھیلتے ہیں اور ساری چیزیں؟ وہ اکثر نجیب ایسا ہوتا ہے نا, گرل فرینڈ روٹ جاتی ہے تو گرل فرینڈ دوسرے بوائے فرینڈ سے اپنے بوائے فرینڈ کو جلانے کے لیے نا باتیں کر رہی ہوتی ہے, تو ظاہر ہے پیسہ بولتا ہے, آئی پی ایل کا پیسہ بول رہا ہے. حالانکہ یہ والا آئی پی ایل کا سیزن راشد کا خراب ترین سیزن تھا. ایک کسی بالر کو آئی پی ایل سیزن میں سب سے زیادہ چھکے کھائے 33, تو اگر کوئی اور ہوتا تو راشد کو شاید اگلی دفعہ لیتے ہوئے سوچتا, لیکن اس کی ایک ریپوٹیشن ہے, ایک وہ ورلڈ کلاس بولر ہے. تپا ہوا بھی ہے کہ دبئی میں ٹھہرے ہوئے میچز ابو ظہبی میں کھیل رہے ہیں, اور پھر ٹرائی سیریز کے فائنل کے 48 آور سے بھی کم میں انہیں پہلا میچ کھیلنا پڑا.
तो तपे हुए तो हैं, लेकिन जाहिर है अगर ये पूल बड़ा टफ है, श्रीलंका बांग्लादेश दोनों में से किसी एक से भी हार गए तो बाहर हो सकते हैं। कल की मैं शाहिद भाई से पूछना चाह रहा हूँ कि श्रीलंका और बांग्लादेश अबू धाबी में ठहरी हुई है या इधर ही दुबई में? वो दो टीमें अबू धाबी में ठहरी हैं, और कमाल देखे कि ओमान की टीम अबू धाबी में, कल उनका कप्तान ऑल द वे यहाँ आएगा प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए। उनका कप्तान और शायद भाई वेट करें गाड़ी में कल अबू धाबी में प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगा वो पाकिस्तान के मैच की जो दुबई में होना है। तो ये सारी लॉजिस्टिक्स, तो ये सारी ऑफिशियल की जो हैफेजर्ड वे में इन्होंने अरेंजमेंट किया है, वो पता चलता है कि पाकिस्तान और ओमान का मैच होना दुबई में, लेकिन एक प्रेस कॉन्फ्रेंस अबू धाबी में हो। वो तो हमने जो हैफेजर्ड तरीका जो T20 वर्ल्ड कप में देखा था उससे ज्यादा तो कुछ भी नहीं है, उसी को फॉलो करते जा रहे हैं। खैर, आज के मैच में भी जल्दी से बात कर लेते हैं, और आज का मुकाबला दुबई में है। इंडिया विल टेक ऑन UAE। मैच आज 7:30 बजे होगा पाकिस्तानी वक्त के हिसाब से। बासित भाई, ये पूछना तो बिल्कुल ही फजूल है कौन जीतेगा, मतलब आप इस मैच से क्या एक्सपेक्टेशन रख रहे हैं? UAE के लिए क्या, उनके लिए क्या अचीव करेंगे वो इस गेम से? UAE ने ये 3 ट्राई नेशन जो हुआ था टूर्नामेंट, उसमें अच्छा परफॉर्म करा है। उनके स्पेशली वसीम और जो आसिफ खान है, वो एक तेज बॉलर है, उसने बड़ा अच्छा परफॉर्म करा है। इतनी बुरी टीम नहीं है जितनी कल हांगकांग ने परफॉर्म करा। ये मुकाबला कदरे बेहतर होगा, नो डाउट। इंडिया बहुत बेहतर टीम है। इनका जो कोच है वो इंडियन है, UAE का। मैं देखता हूँ वो क्या प्लानिंग करेगा और क्या कोई सेंचुरी बनेगी या नहीं, ये देखना चाहूंगा। कामरान, देखिए, इंडिया मुझे लग रहा है कि आज यूज टू हो गई कंडीशन से, बारी लेंगे, एटलीस्ट वो इतना रन करेंगे कि बड़े मैच के लिए वो अपने आप को तैयार कर सके। कोई मैच तो नहीं है। UAE की टीम में वसीम है, आसिफ खान है और जुनेद और हैदर अली, उसने बड़ी जबरदस्त परफॉर्मेंस दी है। इस टीम का फायदा ये है कि इस टीम के खिलाफ खेल के ये सीखें कि वो ग्राउंड में क्या उनकी बॉडी लैंग्वेज है, क्या मेंटली है, क्या गेम अवेयरनेस है। ये चीजें उनसे खेल के सीखना चाहिए कि जो अपनी टीम में वो डेवलप कर सके। इनका फायदा ये है इस टीमों के साथ खेलने का, ये इस चीज का फायदा उठाना चाहिए। और मेरा पहला टूर्नामेंट होगा जो विदाउट रोहित और विराट मैं इंडिया को देखूंगा। सीरीज तो देखी है, लेकिन ICC इवेंट इंटरनेशनल, मतलब एशियन क्रिकेट काउंसिल का पहला टूर्नामेंट है कि इंडिया की टीम क्या करती है उनके बगैर। बिल्कुल सही है। शाहिद साहब, ये बात तो है कि विराट रोहित नहीं है, और फिर अचानक से वो कहते हैं ना, यू डोंट फिक्स एनीथिंग दैट इज नॉट ब्रोकन। तो इनकी तो चीज अच्छी चल रही थी, और अब इसमें गिल को डालने से क्या इनके वो टॉप ऑर्डर में कुछ फर्क पड़ेगा, या कंडीशन के हिसाब से गिल बेटर ऑप्शन है? क्या सोचते हैं? गिल हमेशा से बेहतरीन ऑप्शन है। गिल और अभिषेक शर्मा अंडर 14, अंडर 16 लेवल से एक साथ खेल रहे हैं, और जबरदस्त परफॉर्मेंस पिछले 2 सीजन में। अगर आप अभिषेक शर्मा को देखें, 198 का स्ट्राइक रेट है उसका IPL में, और इंटरनेशनल क्रिकेट में 193, जो दुनिया में सबसे ज्यादा है। तो बड़ी पावरफुल टीम है। लेकिन अगर कोई मतलब UAE के लिए सबसे बेस्ट चीज यही होगी, जैसे कामरान ने और बासित भाई ने कहा, कि सीखने की सलाहियत उनमें होनी चाहिए, ग्रेजुअली इंप्रूव करें। और अगर वो कुछ अच्छा करेंगे तो उसमें आधे से ज्यादा पाकिस्तानी प्लेयर हैं जो पाकिस्तान में पैदा हुए हैं, और थोड़े से प्लेयर इंडिया में पैदा हुए हैं। कोच भी उनका लालचंद राजपूत इंडियन है, जिसने 2007 का T20 वर्ल्ड कप कोच किया था। तो अगर कुछ सीखना होगा तो वो इसी मैच से सीखना होगा। बासित भाई क्या कह रहे हैं? शायद भाई अभिषेक शर्मा को मैसेज दे दिया, सुफियान मुकीम तैयार है। बिल्कुल। हाँ, वो मुझे लग रहा है कि कोई पट्टा ना हो जाए। नहीं होना चाहिए। हमारी ट्रांसमिशन में मैंने फिलहाल हमारी ट्रांसमिशन आई। दीजिए अपने मेजबान नजीबुल हसनैन को इजाजत। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।